एक अंडे और रोटी का सदका माह सफर में इस तरह कर दो। इस महीने में दौलत के पहाड़ टूट पड़ेंगे, हर तरफ दौलत ही दौलत होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना मुनव्वरा से एक बुजुर्ग ने बताया है कि माह सफर में ये एक सदका इसी तरह से कर दो, अल्लाह के करम फजल से दौलत के पहाड़ टूट पड़ेंगे। घर में जिधर भी देखोगे रिज्क ही रिज्क नजर आएगा। इतनी दौलत मिलेगी कि दिनों के अंदर नहीं बल्कि घंटों के अंदर आपकी की सारी गुर्बत परेशानी खत्म हो जाएगी। जितना भी कर्ज होगा इससे निजात मिल जाएगी। आपके घर में दौलत की इस कदर बारिश होगी कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अगर आप भी रातों रात रिज्क और दौलत हासिल करना चाहते हैं तो आज का ये अमल सिर्फ आपके लिए है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सफर का महीना चल रहा है, बड़ी ही बरकतों के साथ अल्लाह की रहमतों को समेटते हुए ये इस्लामी साल का दूसरा महीना जारी है। अगर आप चाहते हैं कि इस महीने के अंदर अंदर रातों रात दौलतमंद अमीर हो जाए तो बस आपने एक रोटी और अंडे का सदका बताए गए तरीके से कर देना है। इसका पूरा तरीका आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपने इस सदका को किसी तरीके से करना है, किसी को देना है, कैसे देना है, उसके ऊपर कौन सा अमल पढ़ना है। यकीन कीजिए कि इस सदके को देते साथ ही इतनी दौलत आने लगेगी कि जितनी भी रुकावटें होंगी, जिसकी वजह से आपकी दौलत में कमी हो रही थी, जिसकी वजह से आपको दौलत नहीं मिल रही थी, वो सारी की सारी कमियां दूर हो जाएंगी। वो सारी की सारी रुकावटें बंदिशें जड़ से खत्म हो जाएंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि आज के दौर में पैसा सबसे बड़ी चीज है। अगर आजकल के जमाने में आपके पास थोड़ी दौलत और थोड़े से पैसे हैं तो उससे आप जिंदा तो रह सकते हैं, अपनी रोजमर्रा की छोटी छोटी जरूरियात तो पूरी कर सकते हैं, लेकिन जो बड़े मकसद हैं, बड़ी ख्वाहिशात हैं, उनको आप पूरा नहीं कर सकते। यूं कह लें कि रूखी सूखी खाकर आप लोग गुजारा तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इस दौर में जिस तरह दूसरों के पास इज्जत दौलत है, पैसा है, बड़ी वकार की जिंदगी जी रहे हैं, इसी तरह आप भी जिंदगी गुजारें तो उसके लिए आपको बहुत सारी दौलत की, बहुत सारे पैसों की जरूरत होगी। लेकिन मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि आए मेरे रब मालिक सिर्फ दौलत इतनी अता फरमाना कि जितनी हमारे लिए बेहतर है। तो आइए नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने ये सदका कैसे करना है और कौन सा अमल पढ़ना है। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वजह, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें आपको एक रोटी चाहिए और एक अंडा चाहिए। आपने अपने घर में एक रोटी पका लेनी है। इस चीज को हमेशा याद रखना है कि सदके के लिए आपने जो रोटी बनानी है वो ताजी रोटी बनानी है। अक्सर औकात घर में बची हुई रोटी भी पड़ी होती है, सुबह की, दोपहर या फिर शाम की, वो रोटी आपने इस्तेमाल नहीं करनी, ताजी रोटी बनानी है, क्योंकि जितनी ताजी और महबूब चीज आप अल्लाह की राह में देंगे उतना ही ज्यादा अजर सवाब आपको मिलेगा। आप एक ताजा रोटी पका लें, उसके बाद अब आपने एक अंडा ले लेना है। अंडा चेक कर लें कि खराब ना हो, उसको निकाल कर चेक कर लें। अगर अंदर से हल रहा हो, आवाज आ रही हो तो समझ लें अंडा खराब है। आजकल गर्मी का मौसम है, अंडे खराब भी निकल आते हैं, अंडा खराब नहीं होना चाहिए। अब आपने क्या करना है कि रोटी अपने सामने रख लें, उसके ऊपर अंडा रख लें। अब उसके ऊपर आपने कुछ अमल पढ़ना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपने बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ ले या आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ ले तो सबसे बेहतर है। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर इंसान की ख्वाहिशात अलग है, हर इंसान की हाजत अलग है। जिसको जो चाहिए अल्लाह से मांग लो, क्योंकि माए सफर में दिया हुआ ये एक सदका आपकी तकदीर को बदलने वाला है, नसीब को खोलने वाला है, हर मुमकिन हाजत को मुमकिन बनाने वाला है। आपके ऊपर कर्जा है, आप कर्ज से निजात चाहती हैं, उसकी नियत कर लें कि मेरा सारा कर्जा उतर जाए। आप किराए के मकान में रहती हैं, आप अपना जाती घर खरीदना चाहती हैं, आप उसकी नियत कर लें कि मुझे जाती मकान मिल जाए। आपकी औलाद आपका कहा नहीं मानती, नाफरमान
مہمان اولاد کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی کے لیے پڑھ لو، آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے اس کے لیے پڑھ لو، کوئی بھی آپ کی خواہش ہے جو آج تک پوری نہیں ہو سکی اس کے لیے پڑھ لو۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا رزاق کا وظیفہ ہے۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے اور بڑا کمال کا وظیفہ ہے۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ دنیا بھر کی دولت آپ کے قدموں میں آ جائے، آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالو تو وہ سونا بن جائے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے، تو آج ماہ سفر میں یہ ایک صدقہ دے کر دیکھ لو۔ آپ نے یا اللہ یا رزاق کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا رزاق ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا رزاق دو بار ہو گیا، یا اللہ یا رزاق تین بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا اللہ یا رزاق کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا اللہ یا رزاق پڑھتے دوران اگر آپ 11 حاجات کی نیت کر کے بیٹھیں گے تو 11 کی 11 حاجات غیب سے پوری ہو جائیں گی۔ جب آپ 11 بار یا اللہ یا رزاق پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا رحیم یا کریم کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ یا رحیم یا کریم یہ ایسے اسم اعظم ہے کہ جب کوئی بندہ ماہ سفر میں پڑھتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے، اور جس بندے سے رب راضی ہو جائے پھر اس کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں۔ اور جب کوئی بندہ رب کریم کو یا اللہ یا رحیم یا کریم سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرشتوں جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ اگر آج آپ بھی رب کریم کو راضی کرنا چاہتی ہیں، اپنی من پسند مرادیں پوری کروانا چاہتی ہو، تو آج ایک روٹی اور ایک انڈے پر یہ اسم اعظم پڑھ کر صدقہ کر دو۔ آپ نے یا اللہ یا رحیم یا کریم کو پڑھنا کیسے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا رحیم یا کریم ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا رحیم یا کریم دو بار ہو گیا، یا اللہ یا رحیم یا کریم تین بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا اللہ یا رحیم یا کریم کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آج آپ نے 11 بار یا اللہ یا رحیم یا کریم کو پڑھ کر آپ کو راضی کر لیا تو اب آپ کے رزق میں جتنی بھی بندشیں ہیں، رشتوں میں رکاوٹیں ہیں، رشتہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کاروبار بالکل ٹھپ ہو چکا ہے، تو آج تیسرے نمبر پر آپ نے قرآن پاک کی 2 صورتیں پڑھنی ہیں۔ پہلے نمبر پر جو سورت آپ نے پڑھنی ہے وہ سورت فلق ہے، جو جادو جنات کے اثرات کو ختم کرتی ہے۔ سورت فلق کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ یہ سورت فلق ہے، اس کو آپ نے پہلے نمبر پر صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 3 بار سورت فلق پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورت الناس پڑھنی ہے۔ سورت الناس قرآن پاک کی سب سے آخری سورت ہے۔ سورت الناس کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ تو ناس کو بھی آپ نے 3 بار ہی پڑھنا ہے۔ یہ دونوں صورتیں قرآن پاک کی چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، لیکن یہ بہت زیادہ طاقتور صورتیں ہیں۔ اس کی وجہ بھی آپ کو پتہ ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تحفہ تھی، جو کہ نظر باد سے بچاتی ہیں، بلاؤں سے بچاتی ہیں، نحوستوں سے بچاتی ہیں، جادو جنات کے اثرات سے بچاتی ہیں، اور ہر طرح کی بلاؤں سے آپ کو محفوظ رکھتی ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ سب خاص بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ اب آپ نے اس روٹی اور انڈے کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ جیسے اس کے اوپر آپ پھونک مار لیں، اس روٹی کو اور انڈے کو آپ نے لپیٹ کر اپنے سر کے 7 چکر دینے ہیں، اور پھر اس کو اپنے گھر کے چاروں کونوں میں ایک دفعہ ایک طرف چکر لگا کر وہ روٹی کسی ایسے شخص کو دینی ہے جو صدقے کا حقدار ہو۔ صدقہ صرف حقدار کو ہی لگتا ہے، صرف اس فقیر کو نہیں دینا کہ جو پہلے سے ہی لاکھوں روپے کما رہا ہے۔ آپ کے ارد گرد جو بھی فقیر یا مسکین ہو یا جس کو آپ بہتر سمجھیں کہ اس کو صدقہ دے دینا چاہیے، تو وہ روٹی انڈے آپ نے اس کو دے دینا ہے۔ یقین کیجئے گا یہ صدقہ دیتے ہی پہلے دن آپ کو اس کا ایسا اثر ملے گا کہ ہر طرح کی بلائیں، نحوستیں، رزق کی تنگی، قرض کا بوجھ ایسے اترنا شروع ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس کو ماہ سفر میں صرف ایک بار کر کے دیکھ لیں، آپ کامیاب
کامیاب ہو جاؤ گے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سننا اور آپ کا سننا پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔